یا زیات غلط کار تر دغه زیات غلیز حرکت کی سستن اس سے زیادہ بےہودہ حرکت اس سے زیادہ غلیظ حرکت اور کوئی ہے ہی نہیں. اس کو شرم آنی چاہیے, کسی کی عزت کے اوپر بات کرنا, کسی کے گھر کے اوپر بات کرنا, کسی کے بچوں کے اوپر بات کرنا. اچھا سر, سیاست میں آج تک میں نے کسی کی نجی زندگی پر بات کرتے ہوئے ایسے بڑے صحافیوں کو نہیں دیکھا ہے. اس شازیب خانزادہ کے بارے میں آپ کے کیا خیالات اور تاثرات؟ دیکھو, یہ اگر کوئی انسانیت کوئی مسلمانی کا سوچ ہوتا تو یہ اس طرح نیچا حرکت نہیں کر سکتا تھا. یہ دیکھو, یہ بہت غلط حرکت ہے. سیاسی مقابلہ اپنے جگہ پہ, آپ لوگوں کے پاس اور کوئی دلیل نہیں ہے, اور کوئی آپشن ہے ہی نہیں. یہ تو اس کی وجہ سے تو آپ اور بھی نقصان دہ ہو جائیں گے. اس کی وجہ سے تو آپ اور بھی نقصان کرو گی سیاسی لیول کے ساتھ. آپ کو شرم آنی چاہیے. کوئی سیاست کا مقابلہ کرو گی تو میدان پہ آ جاؤ, میدان پہ سیاست کا مقابلہ کرو. کردار پہ آ جاؤ, کردار کرو. کوئی ایسے کردار ادا کرو جو لوگ تم سے مطمئن ہو جائے. یہ آپ کیا کر رہے ہیں کہ کسی کی بیوی کے اوپر بات کرے, کسی کے بچوں کے اوپر بات کرے. اس سے علاوہ میں کوئی اور گھٹیا حرکت مجھے نظر نہیں آ رہی. تو غیر مسلم بھی نہیں کرتے, جیسے یہ اپنے آپ کو مسلمان بھی سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر اس طرح کا نیچا الفاظ ہی ختم ہوتا ہے اس کی گھٹیا حرکت کو. میں دے جی بڑی مہربانی. تھینک یو سو مچ.